علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں مختلف قسم کے پروگرامس میں داخلے شروع ہیں، میٹرک سے لے کر پی ایچ ڈی تک مختلف کورسز میں داخلے شروع ہیں، جس کے لیے آپ تو خود یہاں پہ فارمل ایجوکیشن سسٹم میں پڑھ رہے ہیں، لیکن آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے کوئی رشتہ دار ہوں، گھر میں بہنیں ہوں، بھائی ہوں، یا کوئی بھی رشتہ دار ہو، یا مدرسے کے بچے ہوں اور وہ تعلیم آگے حاصل کرنا چاہتے ہوں، تو آپ ان کو بتائیں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی فاصلاتی نظام تعلیم کا ایک ادارہ یہاں پہ آپ کی کوہاٹ ڈویژن میں موجود ہے، اور وہ آ کے آن لائن داخلہ کر سکتے ہیں یا پراسپیکٹس کے ذریعے داخلہ کر سکتے ہیں۔ 15 جنوری سے داخلے شروع ہیں اور آخری تاریخ 21 فروری ہے۔ اس کے لیے میٹرک کے لیے جو ضرورت ہے ڈاکومنٹس کی، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ میٹرک کے لیے صرف بچہ بچی پڑھنا لکھنا جانتا ہو، جیسے مدرسے کا بچہ ہو، اس اگر وہ پڑھنا لکھنا جانتا ہے، اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے کہ اس نے مڈل یا ففتھ پاس کیا ہو، اس کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، تو وہ پڑھنا لکھنا جانتا اور وہ داخلہ کر سکتا ہے۔ اس کے لیے شناختی کارڈ کی کاپی، فارم بے، شناختی کارڈ کی کاپی یا فارم بے، اور اس کے ساتھ ایک عدد پکچر اور والد صاحب کی شناختی کارڈ کی کاپی آپ ساتھ لائیں تو آپ کا داخلہ ہم کروا دیں گے۔ ایسے بچے یا بچیاں جو کہ فاٹا سے تعلق رکھتی ہوں، مینس کے اورکزئی سے، پورم سے، پاڑا چنار سے، یا خیبر سے، کہیں سے جو مرج ڈسٹرکٹ ہے ان سے تعلق رکھتے ہوں، تو ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ ان کے لیے میٹرک کی تعلیم بالکل فری ہے، وہ بغیر کسی فیس کے داخلہ اس میں کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ان کو بتانا ہے کہ آئیں اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں تعلیم کا حصہ بنیں۔ اس سے یہ میسج آپ نے گھر گھر تک، محلے محلے تک، مدرسے تک پہنچانا ہے، تاکہ ہماری جو یوتھ ہے، ہماری نوجوان نسل ہے، وہ پڑھ لکھ جائے اور ملک کی ترقی میں خدمت کا اپنا کردار ادا کر سکیں۔ تو آخر میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ، اور یہ سب نعرہ لگائیں، ایجوکیشن فار آل، ایجوکیشن فار آل، ایجوکیشن فار آل۔ تھینک یو۔ یہ جو یونیورسٹی ہے، جو ایک یونیورسل یونیورسٹی ہے، اور یہ اس کی تعلیم جو ہے سب کے لیے ہے، اس کے بارے میں آپ کو آگاہی دینے کے لیے، اور یہ حالیہ جو داخلہ کمپین ہے اور سے آپ کو باخبر رکھنے کے لیے یہاں پر تشریف لائے ہیں۔ یہ ہم اس کی شکر گزار ہیں کہ وہ اس نے ہمارے اسکول کو منتخب کیا، اور ہمارے بچوں کے ذریعے ان لوگوں تک پیغام پہنچانے کا جو ہے نا انتظام کیا جو تعلیم سے رہ گئے ہیں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے اسکول کے تمام بچوں کے ساتھ یہ چیز شیئر کر کے گھر گھر تک یہ پیغام پہنچائے گے، تاکہ کوئی بچہ بھی تعلیم سے یا بچی تعلیم سے یعنی محروم نہ رہ جائے۔ تو اس حوالے سے یہ ہم آصف صاحب جو ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کوہاٹ ریجن ہیں، اس کے بے حد مشکور ہے کہ انہوں نے تشریف یہاں پر تشریف فاوری کی، اور ہمارے ساتھ ہمارے بچوں کو جان علامہ محمد اقبال یونیورسٹی کا پیغام پہنچایا۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ جب تک یہ یہاں پر رہیں گے، ہمارا دست تعاون ان کے ساتھ انشاءاللہ رہے گا، اور ہم ہر اس عمل میں اس کے ساتھ برابر کے شریک ہوں گے، جیسے ہنگ ضلع ہنگو، ضلع اورکزئی، یا ضلع کورم، یا یہاں کے رہنے والے جو باشندے ہیں ان کو تعلیم حاصل ہو سکتی ہو، ان کو فائدہ ہو، انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ ان کے ساتھ شامل رہیں گے اور تعلیم کو عام کریں گے، اور اس پیغام کو گھر گھر تک انشاءاللہ پہنچائیں گے۔